अस्सलाम वालेकुम। जब तक न जलें दीप शहीदों के लहू से, कहते हैं कि जन्नत में चरागा नहीं होता। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, लहू जो है शहीद का वो कौम की ज़कात है। नाजरीन, आज हम मौजूद हैं खुई रट्टा में, और हम मौजूद हैं कैप्टन अकील अरशद शहीद के मज़ार पर। और आज उनकी 14 जून को बरसी भी है। आज हम बरसी के हवाले से कैप्टन अकील अरशद शहीद की ज़िंदगी के मतलब गुफ्तगू करेंगे, और इसके साथ हम उनके वालिद मोहतरम के तासरात भी सुनेंगे जो आपके सामने अभी आ रहे हैं। नाजरीन, शहीद पूरी कौम का बेटा होता है, और वो अपनी जो शहादत है वो पूरी कौम के लिए वो कुर्बानी देता है। आज हमारे दरमियान मौजूद हैं, हम कैप्टन अकील अरशद शहीद के मज़ार से आपसे बराह रास्त मुखातब हैं, और आज हमारे पास उनके वालिद मोहतरम बाबू मोहम्मद अरशद भट्टी मौजूद हैं। हम उनसे उनकी ज़िंदगी के बारे में पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम बाबू मोहम्मद अरशद भट्टी साहब, आपका क्या हाल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम। मैं सबसे पहले तहसील प्रेस क्लब खुरेटा AK न्यूज़ के आप दोस्तों का बेहद मशकूर व ममनून हूँ कि आपने कैप्टन अकील अरशद भट्टी शहीद की आज चौथी बरसी के मौका पर कैप्टन अकील अरशद शहीद के मज़ार पर तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला आपको सलामत और खुश रखे। आप उनके बचपन की ज़िंदगी के मतलब हमारे नाजरीन को कुछ बताइए। कैप्टन अकील अरशद शहीद की डेट ऑफ बर्थ जो है वो 1 दिसंबर 1992 है। तो हर बाप की तरह, हर मुसलमान की तरह जब ये बेटा मेरे घर पैदा हुआ तो मैंने अल्लाह पाक का शुक्र भी अदा किया, और मुझे ये उस वक्त एहसास हुआ कि अल्लाह पाक ने मेरे बुढ़ापे का सहारा मुझे मेरे घर पैदा किया है। तो कैप्टन अकील अरशद शहीद जो है वो बचपन से ही धीमे मजाज का, ठंडे मजाज का आदमी था, लेकिन उसकी जो ज़हानत है वो उसके अंदर बदरजा तुम मौजूद थी। जब उन्होंने पाक आर्मी ज्वाइन की है और कैप्टन की हैसियत से उन्होंने खिदमत अंजाम दी हैं, उस दौरान जब वो घर आया करते थे तो वो किस तरह की उनकी ज़िंदगी थी, और उनकी चलना फिरना फ़ौज में जाने के बाद किस तरह था? कैप्टन अकील अरशद शहीद जो है वो 17 मई 2011 को ISSB क्लियर करके पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी का कूल उसने ज्वाइन किया। तो 2 साल तक वो PMA का कूल में तरबियत हासिल करता रहा। इस तरबियत के दौरान वो वक्तन फ़वक्तन घर भी आता रहा है। तो पहला जो उसका सेमेस्टर था, फिर दूसरा सेमेस्टर था, उस सेमेस्टर में शायद उनकी तरबियत जो है वो कुछ ज़्यादा सख्त होती है। तो जब वो घर आया तो जब मैंने देखा तो उसकी हालत जो है ना खासी ख़राब मुझे नज़र आई। तो मैंने ये महसूस किया कि शायद ये 2 साल ट्रेनिंग कर सकेगा या नहीं। तो मैंने उसके साथ मजाक किया, बेटा कि अगर ज़्यादा ट्रेनिंग सख्त है तो आप बेशक घर आ जाओ, कोई बात नहीं है, हम कोई ज़िंदगी में और पेशा अख्तियार कर लेंगे। तो उस बेटे ने कहा कि अब्बू जान, हमेशा मुश्किल के बाद जो है ना हमेशा जो है आसानियाँ पैदा होती हैं, तो कोई ऐसी बात नहीं है। तो मैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो है ना ये बतरीके आसन अपना जो पीरियड है तरबियत का ये मैं मुकम्मल करूँगा। एक शहीद बाप का बेटे का बाप होने के नाते आप इस कौम के नौजवानों को, पाक फ़ौज को जहां उसने खिदमत अंजाम दी हैं, क्या पैगाम देंगे आज के दिन? मैं थोड़ा सा, अगर आप मुझे वक्त दें तो मैं आपको अपना फैमिली बैकग्राउंड बता दूं कि अल्लाह के फजल व करम से मेरे जो परदादा हैं वो डोगरा दौर में आर्मी में कैप्टन थे। उन्होंने तहरीक जदोजहद आज़ादी कश्मीर में भी भरपूर हिस्सा लिया, भरपूर नुमायाँ किरदार अदा किया। तो इवन के उनको शेर जंग का ख़िताब भी दिया गया।
میرے والد محترم جو ہیں وہ بھی آرمی میں تھے، تو انہوں نے بھی آرمی میں تقریباً 14 سال کچھ ماہ جو ہے نا یہ سروس کی ہے۔ اس کے علاوہ میرے تایا محترم ہیں صوبیدار عبد الرحمان بٹی صاحب، وہ ریٹائرڈ ہو کے اب گھر آئے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ میرے تیازاد بھائی ہیں، وہ بھی آرمی سے ایز اے کیپٹن جو ہے نا وہ ریٹائرڈ ہوئے ہیں۔ تو یہ جو کیپٹن عقیل ارشد شہید ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ہمارے خاندان میں پیدا کیا، تو اس نے بالآخر شہادت کا رتبہ حاصل کیا۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میرا اور میرے شہید بیٹے کا تعلق ایک آرمی گھرانے سے ہے۔ تو جہاں تک آج کے دن کے حوالے سے آپ نے سوال کیا ہے، مجھے آپ دوستوں کے ساتھ یہ اس بات کا اظہار کرتے ہوئے انتہائی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ میں نہ صرف ایک شہید بیٹے کا باپ ہوں بلکہ میں ایک شہید والد کا بیٹا بھی ہوں۔ تو میں شہید کا وارث نہیں ہوں، اللہ کے فضل و کرم سے شہداء کا وارث ہوں۔ تو اللہ پاک نے دین اسلام میں شہید کا بڑا بلند رتبہ جو ہے یہ رکھا ہے۔ تو ہر والد کی طرح میرا بھی یہ کیپٹن جو بیٹا ہے یہ میرا قیمتی اثاثہ تھا۔ میری بھی خواہش تھی کہ یہ بیٹا جو ہے زندگی میں کوئی ایسا کام کر جائے جس سے ملک اور قوم کا نام نہ صرف روشن ہو بلکہ ہمارے خاندان کا نام بھی روشن ہو۔ تو اللہ پاک نے اس بیٹے کے نصیب میں شہادت لکھی تھی، تو اس کو یہ اعزاز ملنا تھا، تو یہ شہادت کے رتبے پر فائز ہوا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی شہادت کے بعد میری زندگی کے مقصد کی تکمیل ہو گئی ہے۔ جی ناظرین، ہمارے پاس موجود ہے کیپٹن عقیل ارشد شہید کے والد محترم، ہمارے پاس موجود ہیں اس کے کیپٹن عقیل ارشد شہید کے چچا محترم۔ ہم ان سے کیپٹن عقیل ارشد شہید کے بارے میں ان کے تاثرات لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ آپ اللہ۔ کیپٹن عقیل ارشد شہید کی زندگی کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیپٹن عقیل ارشد شہید جو ہے نا وہ میرا بھتیجا تھا، تو ماشاءاللہ زندگی کے ابتدائی ایام سے ہی اس کی بعض اوقات زندگی کے جو حالات و واقعات ہیں، اس کی شہادت کے بعد جب ان پر غور کیا گیا تو اس سے معلوم ہوا ہمیں کہ وہ ایک اللہ تعالیٰ نے قیمتی انسان پیدا کیا تھا، اور اس نے اپنی قیمتی ہونے کا یہ ثبوت دیا کہ اس ملک کے لیے، اسلام کے لیے، ہماری عزت اور وقار کے لیے اس نے اپنی قیمتی جان کا نذرانہ جو ہے وہ پیش کر کے تو اپنے ایک عظیم انسان ہونے کا ثبوت پیش کیا۔ آپ اس موقع پر قوم کے نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے؟ میں قوم کے نوجوانوں کو یہی پیغام دوں گا کہ یہ عارضی زندگی ہے، اور اس عارضی زندگی میں جو آپ کردار، جو کام، جو تاریخ رقم کریں گے وہ اگر اچھی ہوگی تو آپ کی اخروی زندگی جو ہے وہ بھی اچھی ہوگی۔ تو زندگی کے دو ہی مقصد ہیں کہ اگر زندہ رہیں تو کردار کے ساتھ، اور اگر موت آئے تو موت نے آنا ہے، یہ ایک اٹل حقیقت ہے۔ تو شہادت کی موت سے بڑھ کر زندگی کے اندر اور آخرت کے اندر کوئی بڑا رتبہ، مقام اور یہ اعزاز نہیں ہے اس سے بڑا۔ تو میں آج کے اپنے اس بھتیجے کی چوتھی برسی کے موقع پر نوجوانوں سے یہی اپیل کروں گا، ان کو یہی کہوں گا کہ اللہ نے آپ کو اگر زندگی دی ہے تو یہ زندگی ایک ہی بار ملتی ہے، تو آپ بھی جو ہے وہ اس زندگی کو میرے اس بھتیجے کیپٹن عقیل ارشد شہید کے راستے پر چل کر ایک مثالی جو ہے وہ کردار ادا کریں۔ شہادت ہے مطلوب و مقصود و مومن، نہ مالک نعمت نہ کشور کشاہی۔ ناظرین، یہ ہم ایک شہید کے مزار سے آپ سے براہ راست مخاطب تھے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس شہید کی زندگی کے جو انہوں نے اپنی قربانی دی ہے اس کے صدقے طفیل کر کے کشمیریوں کو آزادی نصیب فرمائے اور پاک فوج کو فتح اور نصرت عطا فرمائے۔ کیپٹن عقیل ارشد شہید کھوئی رٹا سے کے مزار سے زاہد سلطانی، مطلوب گورا اور پوری تحصیل پریس کلب کی ٹیم کو دیجیے اجازت۔ فی امان اللہ۔